السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حامد ومصلي أما بعد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين معزز مكرم سامعين آج کے درس میں قرآن کریم پر ایمان لانے کے معنی اور مفہوم کو آپ کے سامنے بیان کیا جائے گا۔ میرے عزیزو، قرآن کریم پر ایمان لانا واجب اور دین اسلام کی نہایت اور اہم بنیاد ہے۔ اس کے بغیر ایمان مکمل نہیں ہو سکتا۔ قرآن کریم میں ایمان لانے کے قرآن کریم پر ایمان لانے کے حوالے سے چند اہم چیزیں آپ کے سامنے پیش کر دینا مناسب سمجھتا ہوں۔ نمبر ایک، اس بات کی پختہ تصدیق ہو کہ قرآن کریم اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے نازل شدہ۔ دوسری چیز، پختہ طور پر یہ عقیدہ رکھا جائے کہ قرآن کریم اللہ کا کلام ہے اور اللہ تعالی جیسے اس کی شان کے لائق حقیقی طور پر کلام فرماتا ہے۔ تیسری چیز ہے کہ یہ عقیدہ کہ قرآن کریم اکیلے اللہ تعالی کی عبادت کی دعوت دیتا ہے۔ نمبر چار، اس بات پر پختہ عزم اور یقین کہ قرآن کریم میں کوئی تعارض کوئی ٹکراؤ نہیں ہے۔ نمبر پانچ، یہ عقیدہ رکھنا کہ قرآن کریم کی دعوت جن و ان سب کے لیے ہے اور ان میں سے کوئی بھی اس پر ایمان لائے بغیر نجات نہیں پا سکتا ہے۔ پانچویں چیز، یہ عقیدہ رکھا جائے کہ قرآن کے ذریعہ سابقہ تمام کتب سماویہ تورات زبور انجیل وغیرہ منسوخ ہو چکی ہیں، اب دین صرف وہی ہے جو قرآن نے بیان کیا، عبادت صرف وہی ہے جسے اس نے مشروع قرار دیا، حلال صرف وہی ہے جسے اس نے حلال کیا اور حرام صرف وہی ہے جسے اس نے حرام بتلایا۔ ساتویں چیز یہ ہے کہ قرآن کریم جو شریعت لے کر آیا ہے وہ آسان اور درمیانہ اور معتدل ہے، جبکہ پہلی کتابوں میں موجود شریعت بہت سے سخت احکام پر مشتمل تھی۔ نمبر آٹھ، تمام آسمانی کتابوں میں قرآن کریم واحد کتاب ہے جس کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تعالی نے خود اٹھائی ہے۔ نمبر نو، قرآن کریم اعجاز کی بہت سی ایسی وجوہ پر مشتمل ہے جن میں دیگر کتابیں اس کی شریک نہیں، جیسے اس کی فصاحت و بلاغت، اس نے تالیف اور اس کے ذریعے تمام جن و انس کو چیلنج کی اس جیسا لا کر دکھلاؤ۔ نمبر دس، اللہ تعالی نے قرآن کریم میں ہر وہ چیز بیان کر دی ہے جس کی لوگوں کو ضرورت تھی، خواب وہ ان کے دین سے متعلق ہو یا دنیا سے، معاش اور روزی سے متعلق ہو یا آخرت سے۔ نمبر گیارہ، نصیحت پکڑنے والے اور غور و فکر کرنے والے کے لیے اللہ تعالی نے قرآن کو آسان بنا دیا ہے۔ نمبر بارہ، قرآن کریم سابقہ کتب کی تعلیمات کے خلاصوں اور سابقہ شریعتوں کے اصولوں پر مشتمل ہے۔ نمبر تیرہ، قرآن کریم میں سابقہ یعنی پہلے پیغمبروں اور قوموں کے تذکرے ایسے جامع انداز میں ذکر کیے گئے ہیں جو پہلے کسی کتاب میں موجود نہیں ہے۔ نمبر چودہ، قرآن کریم نزول کے اعتبار سے اللہ تعالی کی آخری کتاب ہے۔ یہ تھی قرآن کریم کی چند امتیازی خصوصیات جن پر ایمان لانا ہر مسلمان پر فرض اور واجب ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن مجید پر ایمان لانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ تقبل یا رب العالمین۔ واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔